if the Quran is a book of the guidance and the Islam is a religion of the knowledge and all this, then why we are Muslim as a nation, as a majority, we are standing in the back among the nations? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों डॉक्टर जाकिर नाइक साहब हिंदुस्तान के एक मारूफ मुबल्लिग और स्कॉलर हैं और आप अपने खुतबात और लेक्चर में इस्लाम और साइंस के हवाले से बहुत ज़्यादा गुफ्तगू करते हैं कि इस्लाम ने आज से तकरीबन 1400 साल पहले जो कुछ बता दिया था, आज की जदीद साइंस उसकी तायद करती नजर आती है और उनसे सवालात पूछने के लिए दुनिया भर से लोग तशरीफ लाते हैं और उनसे ऐसे सवालात पूछे जाते हैं जिनको सुनकर किसी भी मुसलमान को गुस्सा आ जाए, लेकिन डॉक्टर जाकिर नाइक साहब तमाम सवालों के जवाब बहुत खूबसूरत अंदाज में देते हैं और कुछ लोग उनके सवालात के जवाबात सुनकर इस्लाम कबूल कर लेते हैं। दोस्तों डॉक्टर जाकिर नाइक साहब से एक शख्स ने ऐसा ही सवाल किया। इस शख्स ने कहा कि अस्सलाम वालेकुम, मेरे लिए ये फख्र की बात है कि मैं यहाँ खड़ा होकर आपसे सवाल पूछ रहा हूँ और साथ ही बहुत मायूस हूँ। अगर कुरान पाक हदायत की किताब है और इस्लाम इल्मी मजहब है तो हम मुसलमान ज्यादा होने पर भी दूसरी कौमों से इतना पीछे क्यों हैं? क्यों जब हम अपना मुवाजना दूसरी कौमों से करते हैं तो हम अपने और उनके दरमियान बहुत फर्क देखते हैं? दोस्तों ये था आज की इस वीडियो में पूछा गया सवाल। वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप वीडियो को एंड तक देखें ताकि आपको समझने में आसानी हो। ये वीडियो आपकी आसानी के लिए इंग्लिश से उर्दू में ट्रांसलेट की गई है ताकि आप अच्छे तरीके से समझ सकें। वीडियो के आखिर में हम आपसे सवाल करते हैं जिसका जवाब आपने कमेंट के जरिए देना होता है। अच्छे कमेंट में जवाब दीजिए ताकि लोग आपके कमेंट को पढ़कर सबक हासिल कर सकें। तो बढ़ते हैं आज की इस वीडियो की जानिब। It was asked a very good question, very important question, very relevant question. That if Quran has so much of डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने सवाल को दोहराते हुए फरमाया कि भाई ने बहुत अच्छा, बहुत अहम और बहुत मुतअल्लिका सवाल पूछा है। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने फरमाया कि इसकी वजह यह है कि अगर हम तारीख में पीछे देखें 8 से 20वीं सदी में से हम तारीखी किताबों में पढ़ते हैं कि यूरोपी उस दौर को अंधेरा दौर कहते थे। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने कहा कि तारीखी दौर किन का था? यूरोपी लोगों के लिए वो तारीखी दौर था। अरब लोगों ने साइंस और टेक्नोलॉजी का जो डंका गाड़ा था वो बहुत लाजवाब था। अगर आपको साइंस के मुतालिक जानना होता है, अगर आप साइंस पर तहकीक करना चाहते हैं तो आपको अरबी सीखना पड़ती है। जैसे आज हम इंग्लिश सीखते हैं, इस वक्त मुसलमान टॉप पर थे क्योंकि हम कुरान और सुन्नत के साथ थे। आज हमारे पीछे होने की वजह यही है कि हम कुरान और सुन्नत से दूर हैं। लिहाजा इल्जाम कुरान पर नहीं, मुझ पर और आप पर लगना चाहिए। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब की ये बात सुनकर पूरा हाल तालियों से गूंज उठा। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने फरमाया कि अगर आप तारीख और साइंस की किताबें पढ़ें, इब्ने नफीस कुरान के नज़ूल के 600 साल बाद पहला इंसान था जिसने खून के बहाव के बारे में बताया था, लेकिन हमारी किताबों में हम विलियम हार्वी का पढ़ते हैं, इब्ने नफीस का जिक्र ही नहीं है। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने फरमाया कि आज हमारी दूसरी कौमों से पीछे होने की 2 वजूहात हैं। नंबर 1, मुसलमान कुरान और सुन्नत से दूर हैं। नंबर 2, मीडिया। आपको पता है कि मीडिया भी इसमें बड़ा किरदार अदा करता है। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने मजीद कहा कि मैंने अपनी किताबों और स्कूल में मैंने कभी इब्ने नफीस के बारे में नहीं सुना था। बाद में तहकीक की तो मुझे पता लगा मेरी किताब में विलियम हार्वी का जिक्र था। पहला शख्स जिसने दुनिया का नक्शा बनाया वो अदरीसी था 1154 में। वो मुसलमान था। क्या आपको पता है कि जो हमारे पास गिनती के नंबर हैं 1, 2, 3, 4 वो क्या कहलाते हैं? ये गिनती के वर्ड्स अरेबिक न्यूमरल्स कहलाते हैं, जैसा कि हमारे पास रोमन न्यूमरल्स हैं। अगर आप इब्तोसी के बारे में जानते हैं, वो पहला इंसान था जिसने मसला फिसागोरस दरियाफ्त किया था। हमने मसला फिसागोरस स्कूल में पढ़ा है, मगर हम आज इब्तोसी के बारे में नहीं जानते। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने इस शख्स से पूछा कि क्या आप मसला फिसागोरस के बारे में जानते हैं? क्या आपको याद है? इस शख्स ने जवाब दिया जी। तो फिर डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने कहा माशा अल्लाह, आप अच्छे तालिब इल्म हो। फिर डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने पूछा क्या आप पहले जानते थे कि
مسئلہ فیثاغورس کو کس نے دریافت کیا ہے؟ اس شخص نے جواب دیا کہ مجھے پہلے نہیں معلوم تھا، مجھے آپ کے بتانے پر پتا چلا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ ابتھوسی مسلمان تھا، ہم نے ٹریگنومیٹری پڑھی ہے، اس کو البیرونی نے ایجاد کیا تھا۔ البیرونی بھی مسلمان تھا، ہم نے کیمسٹری پڑھی ہے۔ سب لوگ کہتے ہیں کہ کیمسٹری کو گیبر نے ایجاد کیا ہے، نہیں، کیمسٹری کو جابر بن حیان نے ایجاد کیا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ مغربی لوگ نام کو بدلنا چاہتے ہیں تاکہ وہ کسی مغربی آدمی کا نام لگے، اس لیے تو انہوں نے جابر کو گیبر بنا دیا ہے۔ جابر بن حیان از دا فادر آف کیمسٹری، اس نے کیمسٹری کے 2000 سے زیادہ صفحات لکھے ہیں۔ وہ پہلا شخص تھا جس نے الکوہل کو کشید کیا تھا۔ الکوہل عربی کے لفظ الگل سے نکلا ہے، اس لیے الکوہل عربی لفظ ہے۔ الگل کا مطلب ہے بدروح۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ کتنے لوگ الکندی کے بارے میں جانتے ہیں؟ وہ وقت جب دنیا کی تاریخ کے سب سے بڑے سائنسدان نیوٹن نے کہا all laws are absolute، اس وقت گندی نے کہا all laws are not absolute they are relative۔ پھر کہیں بعد میں جا کر آئنسٹائن آیا، اس نے ریلیٹیوٹی کے بارے میں بتایا۔ ہم سب نے آئنسٹائن کے بارے میں تو سنا ہے لیکن ہم لوگ اکندی کے بارے میں نہیں جانتے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ دو بھائی محمد احمد اور حسن شاکر جنہوں نے سب سے پہلے زمین کا ایریا بتایا تھا، انہوں نے یہ اس وقت بتایا تھا جب ہم یقینی طور پر یہ بھی نہیں کہہ سکتے تھے کہ زمین گول ہے یا نہیں، تب انہوں نے زمین کا ایریا بتایا تھا جو کہ درست تھا۔ اگر آپ نے علی ابن عباس کے متعلق پڑھا ہے تو اس نے ادویات پر 2000 سے زیادہ صفحات لکھے ہیں۔ کیا آپ نے علی ابن سینا کے بارے میں پڑھا ہے؟ مغربی لوگوں نے اس کا نام بھی تبدیل کر کے ایویسینا لکھا ہے تاکہ یہ مغربی نام لگے، لیکن صحیح نام علی ابن سینا ہے۔ اس طرح کی بہت سی مثالیں ہیں جب مسلمان عروج پر تھے، کیونکہ تب ہم قرآن و سنت کے بہت قریب تھے اور آج ہم قرآن و سنت سے بہت دور ہیں۔ اس دور میں اگر آپ سائنس میں ترقی کرنا چاہتے تھے تو آپ کو عربی سیکھنا لازمی ہوتا تھا، اس وقت عربی عروج پر تھی۔ آج کے دور میں کہاں ہے عربی؟ اس کے ذمہ دار ہم خود ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ میری تمام بہن بھائیوں سے درخواست ہے کہ وہ قرآن پاک کی طرف واپس پلٹیں، قرآن پاک پڑھیں۔ قرآن پاک دنیا کی سب سے پازیٹیو کتاب ہے، یہ انسانیت کا اعلان کرتی ہے، یہ حکمت اور دانائی کا چشمہ ہے، یہ لاپرواہی کو خبردار کرتی ہے، یہ چہل قدمی کی رہنمائی کرتی ہے، یہ مشکوک لوگوں کو یقین دہانی کرواتی ہے، یہ تکلیف میں سکون دیتی ہے اور مایوسی میں سکون دیتی ہے۔ یہ سب فائدے آپ قرآن پاک سے اس وقت لے سکتے ہیں جب آپ قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھیں گے۔ اگر آپ عربی نہیں جانتے تو آپ قرآن پاک کو اس زبان پہ پڑھیں جو آپ کو اچھی طرح آتی ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ آپ لوگ قرآن پر عمل کریں، انشاءاللہ آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ امید ہے کہ آپ کو آپ کے سوال کا جواب مل گیا ہوگا۔ دوستو، ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے مسلمانوں کے کارنامے بتائے جب وہ عروج پر تھے، لیکن آج ہم قرآن و سنت سے دور ہیں، اسی وجہ سے دوسری کنٹری ہم سے آگے ہیں۔ دوستو، اب آ جاتے ہیں ہم ویڈیو کے اس حصے میں جس میں ہم آپ سے سوال کرتے ہیں، جس کا جواب آپ نے کمنٹ کے ذریعے دینا ہوتا ہے۔ دوستو، آج ہمارا آپ سے سوال ہے کہ کیا ہم لوگ اور نیو جنریشن کے بچے یہی سمجھتے ہیں کہ جو ہم سائنس کی بکس پڑھتے ہیں اس میں جتنی بھی ایجادات ہیں وہ مغربی لوگوں کی ہیں؟ دوستو، آج کل کی نیو جنریشن تو یہی سمجھتی ہے میرے خیال میں، کیونکہ ان کو جو کچھ پڑھایا جاتا ہے انہوں نے اس کو ہی فالو کرنا ہوتا ہے۔ ہم لوگ اپنے بچوں کو انگلش سکھانے کے لیے بہت سے اچھے سکولوں اور کالجوں میں ایڈمیشن لے کر دیتے ہیں، لیکن کیا ہم نے کبھی اپنے بچوں کو قرآن پڑھانے اور سکھانے کے لیے اتنی محنت کی ہے؟ ہم لوگوں نے خود اپنی نیو جنریشن کو قرآن سے دور کیا ہے۔ دوستو، ہم سب کو اس پر غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ دوستو، آج سے ہمیں یہ عہد کرنا ہوگا کہ ہم اپنے بچوں کو قرآن کی اچھی تعلیم دیں گے اور انہیں یہ بتائیں گے کہ یہی دنیا اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ ہے۔ دوستو، اپنی رائے کا کمنٹ باکس میں ضرور اظہار کیجئے گا۔ چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن پر کلک کر کے آل کے آپشن کو ضرور سلیکٹ کریں۔ تو ملتے ہیں پھر کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔